अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। और मैं अपनी मॉर्निंग स्पॉट से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ नाजरीन। और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जो सिचुएशन अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हुई है, बिजली के लोगों के बिल्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ऐसे में ऑब्वियसली हर बंदा ही परेशान दिखाई दे रहा है। सब एहतजाज भी अपने तौर पर कर रहे हैं, फ्रस्ट्रेटेड भी हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा पेशेंस भी रखना है क्योंकि मामला बिगड़े ज़रूर हैं, लेकिन इंशाल्लाह मामला बेहतर ज़रूर होंगे। क्योंकि अब ये जो निगरान कैबिनेट आई है, निगरान वज़ीर आज़म आए हैं, वो हंगामी इजलास उन्होंने तलब किया है। वो कह रहे हैं कि फौरी तौर पर हम रिलीफ देने के लिए कुछ ना कुछ इकदाम कर देंगे। लेकिन सवाल ये है कि जो निगरान कैबिनेट आई है, निगरान वज़ीर आज़म आए हैं, उनका क्या कसूर है? क्योंकि जो पहले वाले जो छोड़ कर गए हैं, उनके जो किए गए गलत फैसले थे वो हम सबके सामने आ रहे हैं और उसका खुमियाजा हम सबको भुगतना पड़ रहा है। तो जनाब, इस तमाम तर सूरत हाल पर आगा मसूद साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, उनसे बात करते हैं। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। आगा साहब, आपका सबसे पहले तो मैं पूछ लूं कि आपका बिजली का बिल भी कोई लंबा चौड़ा ही आया है जिस तरह से अभी देख रहे हैं मुल्क में जो हालात हैं? बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। आगा साहब, ये मामला जी जी जी, ये कहाँ जाके थमेंगे? क्योंकि इन्फ्लेशन आपके सामने है, डॉलर की कीमत आपके सामने है, और अब बिजली के इतने लंबे बिल हैं जिसने एक हंगामा बर्पा कर दिया पूरे मुल्क में। जगह जगह हम एहतजाज देख रहे हैं, लोग मुश्तिल हैं, और जो हम देख रहे हैं कि मीटर रीडर्स हैं वो रिहायशी इलाकों में जाने से गुरेज कर रहे हैं, वो भी डरे हुए हैं। अपनी सिक्योरिटी के लिए स्टाफ तलब कर दिया है पेशावर, और हम देख रहे थे कि मुल्तान में जो इलेक्ट्रिक कंपनी थी उनकी जानिब से। तो ये मामलात कहाँ जाके थमेंगे? खाना जंगी की तरफ तो नहीं जा रहे ये मामलात? फारूक सत्तार साहब तो यही कह रहे हैं। देखिए, मैं ये देख रहा हूँ कि एक साजिश है, और एक नजर आने वाली साजिश के तहत ही हो रहा है। वरना कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि बिजली पैदा करने वाले जो इदारे हैं और उन पर जो काम कर रहे हैं वो ऐसा काम करें। लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे ये काम जो है ना कोई करवाया जा रहा है, और लोग जिस तरीके से निकल रहे हैं वो जेन्युइन है उनकी शिकायतें, और वो बिल्कुल परेशान है। और बल्कि यहाँ तक कि वो उनकी की जो जहनी कैफियत है वो इतनी बिखर चुकी है तो कुछ भी कर सकते हैं। सर, तो मेरा जिसकी हाल है तनख्वाह 10,000 या 20,000 होगी, आप ठेले वाले को देख लें उठाकर, वो हम लोगों को सुन रहे थे, उनके घर भी 50-50, 25-25 हजार जब बिल आएगा तो वो कहाँ से अदा करेंगे? सवाल तो ये है कि रोजगार में इजाफा नहीं हो रहा, हर तरह से तो आपने महंगाई कर दी है। अब उस पे ये सितम कि आपने बिजली के बिल में इतने ज्यादा गवर्नमेंट टैक्सेस भारी भरकम वो लगा दिए हैं। देखिए, बात असल मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो शहबाज शरीफ की जो हुकूमत थी, ये बाकायदा मतलब ये कि ये लोग खुशामद करके और एक खास एजेंडे के तहत आए थे। वो एजेंडा ये था कि उन्होंने IMF के हवाले कर दिया पूरे पाकिस्तान को, गिरवी कर दिया, और जो भी शराइत उन्होंने मंजूर की थी वो ना आवाम के सामने आई, ना आवाम को उसका पता पड़ा। लेकिन अब जैसे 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 बिजली के बिल और दीगर बिल जो है वो बढ़ रहे हैं, और लोगों की जो उनकी जो हैसियत है, माशी हैसियत है, वो उसको देने के काबिल नहीं है, तो जाहिर है कि इससे मुल्क में जो सूरत हाल होगी वो मजीद बदतर तो ये होगी, खराब JUI होगी। और MQM और मुस्लिम लीग नून ये किसके खिलाफ एहतजाज करें? वो तो बिजली एहतजाज का खुद भी हम देख रहे हैं कि ट्विटर पे आप वो बोल रहे हैं हम मुजाहरे करने लगे हैं। JUI ने तो बाकायदा रैली निकाली है इसके खिलाफ, और अभी तो ये PDM इत्तेहाद गया है। निगरान काबीना तो अभी आई है, तो ये क्या निगरान वजीर आजम का कसूर है जो अभी सारे मामला चल रहे हैं? नहीं नहीं, ये लोग झूठ बोल रहे हैं। ये अपने आप को अवाम में जिंदा रखने के लिए और ये बताने के लिए कि आपकी जो मसाइल हैं उसका हम साथ देना चाहते हैं और साथ दे रहे हैं। ये झूठे लोग हैं, और लोग बहरे के बेचारे इतने ज्यादा फहम नहीं रखते, इतना ज्यादा गहराई में नहीं जाते, इतनी गहराई में नहीं जाते। तो चुनाचे ये है कि वो समझते हैं कि हमारे साथ ऐसा नहीं है। ये वही लोग हैं कि जिन्होंने इस सूरत हाल से दो चार किया आवाम को, पाकिस्तान को। और मैं तो खुद आप यकीन करें कि मैं तो बहुत जो वक्त आ रहा है उससे तो मैं बड़ा खौफजदा हूँ। सभी मायूस और खौफजदा हैं सर, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, ये नवाज शरीफ साहब का मामला कहा जा रहा है शहबाज शरीफ साहब ने फिर एक तारीख दी है और उनकी मौजूदगी में दी है। मियां नवाज शरीफ साहब भी साथ ही खड़े थे, बोल रहे हैं 15 अक्टूबर को आएंगे। और खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं जी 15 अक्टूबर को भी नहीं आने वाले मियां नवाज शरीफ, क्योंकि उनको भी हालात नजर आ रहे हैं। आप समझते हैं ये आएंगे जो भी हालात बने हुए हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि अगर अभी देखिए बात असल ये है कि किस तरीके से साझदार के सिलसिले में लोगों को ये यकीन दिलाया गया कि वो डॉलर कम कर देंगे और हालात बेहतर हो जाएंगे। तो आप देखिए कि अब वो डॉलर जिस तरीके से प्रवास कर रहा है और वो भाग गया है, पाकिस्तान में नहीं, वापस लंदन चला गया है। तो इसी तरीके से ये जो आएंगे मौसूफ जो ये बात कर रहे हैं कि मैं आऊंगा, या इनके जो हवारी हैं बात कर रहे हैं कि हालात को ठीक कर देंगे,
میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہے. اب حالات جو ہے نا وہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے جنگی بنیادوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ ان کا اعتماد ٹوٹ چکا ہے. پی ڈی ایم کی حکومت نے رہی صحیح کسر ہوئی ہے جو نکال دی ہے. لوگ نہیں ان کا ساتھ دیں گے. یہ ان کے ذہن میں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. یہ آدمی آئیں گے تو کیا کر لیں گے معاف کیجیے. اور دوسری بات یہ کہ ان کی جو صحت ہے اور ان کی جو بیماریاں ہیں اس بیماری سے کیا اتنا بڑا یہ پریشر قبول کر لیں گے؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے. اور یہ عوام کو ایک قسم کا دوبارہ لالی پاپ دیا جا رہا ہے. اور عوام جو ہے نا اگر اس دفعہ پھر لالی پاپ میں آ گئے تو پھر تو آگے ان کے سامنے اندھیرے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، ایک اور معاملہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے سی سی آئی میں یہ جو ہوا تھا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں اس وقت انہوں نے ووٹ دے دیا. مراد علی شاہ صاحب وہاں پر موجود تھے اور اس کے بعد اب وہ فوراً کہہ رہے ہیں کہ جی پرانی حلقہ بندیوں پہ الیکشن 90 روز میں ہونے چاہیے. تو اس وقت یہ ووٹ کیوں دیا گیا اور اب یہ والا بیانیہ کیوں سامنے آ رہا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اب ان کے تحفظات ہیں یا یہ 90 روز پہ جو زور دے رہے ہیں یہ کوئی اور شرائط بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ واقعی الیکشن چاہ رہے ہیں 90 روز میں؟ نہیں میرا خیال ہے کہ یہ الیکشن نہیں چاہ رہے. بات اصل یہ ہے کہ یہ ایک قسم کا معاشرے میں کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں. ایک بیماری ہوتی ہے کنفیوژن کریٹ کرنے کی, وہ اس معاشرے میں کر رہے ہیں یہ لوگ, کیونکہ یہ تیار نہیں ہے ایکچولی. لوگ اگر یہ ہو بھی جائیں گے تو آپ مجھے بتائیے کہ لوگ جس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں وہ تو سامنے نظر آ نہیں رہا. تو اب ظاہر ہے کہ یہی لوگ ہیں جو آپس میں لڑیں گے یا نا اختلافات میں جو ہے مزید جو ہے ابھار پیدا ہوگا. اور معاشرے کا جو بنیادی مسئلہ ہے یعنی معاشی تحفظ اور معاشرے میں معاشی جو ترقی ہے وہ تو ہو نہیں سکے گی. تو آپ مجھے بتائیے کہ جو الیکشن کے سلسلے میں یہ جو بات کر رہے ہیں کیونکہ اس پارٹی میں نے پھر بتایا نا کہ they want to fool the people. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم تو عوامی خواہشات کے مطابق کام کر رہے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. یہ اگر ایسا ہوتا تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ شروع سے کوئی یہ اسٹینڈ لیتے, انہوں نے کوئی اسٹینڈ نہیں لیا. یہ ان لوگوں میں شامل تھے کہ جنہوں نے باقاعدہ خان صاحب کی حکومت کو گرانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. بالکل. اچھا، ایک اور چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے جی ان کے کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ بہت ڈیلے کر رہی ہے. سپریم کورٹ کا آرڈر بھی سامنے آیا, اس کی بھی تعمیل نہیں کی جا رہی اس طرح سے. اور پھر اس پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جی ایک خاص حلقہ جو ہے وہ وہاں جا کے جسٹس عامر فاروق صاحب کی حمایت میں سوشل میڈیا پہ انہوں نے طوفان برپا کیا ہوا ہے. ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ججز کو یا عدلیہ کو تنقید کا نشانہ کیوں بنایا جا رہا ہے, جبکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی قیادت خود سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں, اس ملک کی سب سے بڑی عدالت کے جو چیف جسٹس ہیں, ان کو بارہا کئی بار بلکہ اب بھی جب بھی وہ میڈیا ٹاک کرتے ہیں تو ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی لاڈلے ہیں ان کے چیئرمین پی ٹی آئی, ان کے حق میں فیصلے دیتے ہیں. تو یہ دوہرا معیار نہیں دیکھ رہے آپ کے ایک جانب آپ کو جہاں لگتا ہے کہ کنوینئنس ہے آپ کی, جہاں فیصلے آپ کے من پسند آتے ہیں وہاں پر آپ کے لیے ٹھیک ہے, وہاں اس بندے کی اس میں حمایت میں فوری طور پر آ جاتے ہیں, جہاں آپ کو سمجھ میں نہیں آتا وہاں پر تنقید شروع کر دی جاتی ہے. دیکھیے بہت اچھا سوال ہے آپ کا, لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ عدلیہ کو بدنام کرنے کا ایک لندن پلان تھا. جیسی نواز شریف کی بیٹی مریم لاہور میں اتری, انہوں نے سب سے پہلے سپریم کورٹ کو بدنام کیا اور باقاعدہ بندیال صاحب کا نام لیا, اور یہ ہے کہ ان کو ایسے ایسی باتیں کی, پھر کورٹ کے سامنے جا کے ایسی ایسی باتیں کی. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ باقاعدہ عدلیہ کو یہ لوگ مجروح کر رہے ہیں, مزمحل کر رہے ہیں, عدلیہ کو بدنام کر رہے ہیں. اور ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ عدلیہ جب کمزور ہو جائے گی, ناتواں ہو جائے گی, تو ہمارا راستہ آسان ہو جائے گا. کیونکہ میاں صاحب کا پورا ہمیشہ طریقہ کار یہ رہا کہ میڈیا کو خریدو اور ٹیلی فون کے ذریعے عدلیہ کو اپنا ہمراہ بناؤ. یہ باتیں میں جو کر رہا ہوں یہ اخبار میں چھپ چکی ہیں, سب لوگ جانتے ہیں کہ ایسے ہی ہوا ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ صورتحال جو ہے نا اس ملک کو بڑے گہرے تصادم کی طرف لے جا رہی ہے, اور اللہ مطلب خیر کرے کہ اگر ایسے ہی سلسلہ چلتا رہا تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا پاکستان کے اندر ایک بحران پیدا ہوگا جس کو میرا خالق قابو نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آغا مسعود صاحب, آپ نے وقت نکالا شو کے لیے. ناظرین, جس طرح سے ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں, اب ہمارے جو ملک کے بڑے ہیں ان کو سوچنا پڑے گا, اور اس ملک کے مستقبل کے لیے, اس ملک کی جو آنے والی نسلیں ہیں ان کے لیے, بلکہ ابھی جو موجودہ لوگ ہیں, قوم ہے, اس کے لیے سوچنا پڑے گا کہ ہم کس بحران کی طرف جا رہے ہیں. شدید بحران ہم پہلے دیکھ رہے ہیں کہ ابھی یہ, اور آگے جا کے کیا معاملات ہوں گے, کس جانب رخ کریں گے, یہ ہمارے بڑوں کو بیٹھ کے اب
سمجھ بوجھ کے ساتھ اپنی اناؤں کو سائڈ پر رکھ کے پھر یہ فیصلے کرنے پڑیں گے. تو جناب ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ایک اسپیشل گیسٹ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں, ان سے آپ کا تعارف کروائیں گے اور آپ کی بیوٹی سے متعلق آج ہم بات کریں گے. اسٹے ود اس.